अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ए अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत में ऐसा मुकम्मल कर दे कि मुझे तेरी रज़ा के अलावा कोई चाहत ना रहे। आमीन या रब्बिल आलमीन। बहुत सुकून मिलता है मुझे तेरे सजदे में ए अल्लाह। मेरी दुआ है कि मेरा दम भी निकले तो तेरे सजदे में निकले। आमीन। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ान के रोज़े रखे फिर उसके बाद शवाल के 6 रोज़े रखे तो ये पूरा साल मुसलसल रोज़े रखने की तरह है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स हरगिज़ आग में दाखिल नहीं होगा जो सूरज निकलने और उसके गरूब होने से पहले नमाज़ पढ़ता है, यानी फ़जर और असर की नमाज़ें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से किसी शख्स के लिए बेहतर है कि उसके सर में लोहे की कील ठोंक दी जाए बजाय उसके कि वो किसी नामहरम को छुए। नमाज चेहरे का नूर है और कुरान दिल का सुकून है। वज़ू से शक्ल, कुरान से अक्ल और नमाज से नस्ल पाक होती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स वज़ू करे और खूब अच्छी तरह वज़ू करे उसकी खताएं उसके जिस्म से निकल जाती हैं, हत्ता कि उसके नाखूनों के नीचे से भी निकल जाती हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो मुसलमान किसी भी तकलीफ़ में गिरफ़्तार होता है तो अल्लाह ताला उसकी वजह से उसके गुनाह इस तरह जाड़ देता है जैसे दरख्त के पत्ते जड़ जाते हैं। तमाम रुके हुए काम और बंद दरवाज़ों की चाबी बस एक ही है, वो जिसे लोग अस्तगफार कहते हैं। 7 आसमानों की पार सफ़र करती हैं। तहज्जुद की दुआएं कभी मायूस नहीं करती। अल्लाह तुम्हारा नसीब अपनी मर्ज़ी से लिख चुका है और जो दुआ तुम अभी मांग रहे हो वो भी उसी नसीब का हिस्सा है। तहज्जुद का बुलावा फ़र्श से नहीं अर्श से आता है। तहज्जुद का सजदा उसे ही नसीब होता है जिसे रब चाहता है। हकीकत तो ये है कि अल्लाह के सिवा हर सहारा कमज़ोर और आर्जी है। जब वो अल्लाह रात के आखिरी पहर तुम्हें मुलाकात के लिए बुलाता है तब वो तुम्हें अपने दर से खाली हाथ नहीं लौटाता। तहज्जुद की दुआओं के लिए 7 आसमानों के पर्दे उठा दिए जाते हैं तो फिर अल्लाह ऐसे मोजज़े करता है जो ना कभी ज़मीन वालों ने देखे होते और ना आसमान वालों ने। ज़िंदगी की तलखियों में खुश मिजाज बीवी का साथ रब की बहुत बड़ी नेमत है, जो अपने मीठे बोल, वफादारी और अपनाइयत के एहसास से शोहर के सब गम दूर कर देती है। लड़ाई झगड़े के बाद औरत की खामोशी का मतलब मर्द उसके दिल से उतर गया है और मर्द खामोश खुश होता है कि औरत दब गई और उसकी जीत हो गई, जबकि ये उसकी हार है क्योंकि वो औरत को हार गया है। अल्लाह पाक ने दुनिया में सबसे पहले जो रिश्ता बनाया वो मियाँ बीवी का था और फिर सारे रिश्ते बाद में बनाए। और फिर ये रिश्ता तो है ही ऐसा कि कितनी भी धूप छाँव आए इस रिश्ते में एक दूसरे के बगैर गुजारा नहीं है। अल्लाह पाक तमाम ज़ावजीन में प्यार मोहब्बत बढ़ाए रखे और घरों में खैर बरकत रखे। जो शख्स रोज़ाना हर नमाज के बाद 70 बार या रहमान पढ़ेगा उसके दिल से हर किस्म की सख्ती और गफलत इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। धोखा देने की 1000 तरीके हैं लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। ए अल्लाह, मुझे आने वाले बेहतरीन दिन अता फरमा और मेरे नसीब में ऐसा लिख दे जिससे मेरा दिल खुश हो, मुझे ज़हनी सुकून अता कर और मेरे मामलात को आसान कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। हुस्न इखलाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े तुम उससे जोड़ो, जो तुम्हें महरूम करे तुम उसे अता करो और जो तुम पर जुल्म करे तुम उसे मुआफ़ करो। सलातुल तौबा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جس شخص سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے پھر وہ اچھی طرح وضو کرے اور اٹھ کر 2 رکعت نماز پڑھے اور پھر اللہ سے معافی مانگے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور معاف کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم قبولیت کا یقین رکھا کرو اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے دل سے دعا قبول نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر دن صبح 2 فرشتے اترتے ہیں، ان میں سے ایک دعا کرتے ہوئے کہتا ہے، اے اللہ خرچ کرنے والے کو بہتر بدل عطا فرما، اور دوسرا التجا کرتا ہے، اے اللہ جو خرچ نہ کرے اس کا مال تلف فرما دے۔ لوگوں نے اگلے پیغمبروں کے کلام جو پائے ان میں یہ بھی ہے کہ جب تجھ میں حیا نہ ہو تو پھر جو جی چاہے کر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تم جہاں ہو اپنے دل میں اللہ کا خوف رکھو اور گناہ کے بعد نیکی کر لیا کرو کہ یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گناہ وہ ہے جو دل میں کھٹکے اور جس کا لوگوں پر ظاہر ہو جانا تجھ کو پسند نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کو قیامت کے دن اس طرح بلایا جائے گا کہ ان کی پیشانیاں اور ان کے پاؤں وضو کے آثار کی وجہ سے چمک رہے ہوں گے۔ حضرت انس سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے فرمایا، 3 خصلتیں ایسی ہیں کہ جس میں بھی پیدا ہو جائیں اس نے ایمان کی مٹھاس کو پا لیا، اللہ اور اس کا رسول اس کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب بن جائیں، وہ کسی انسان سے محض اللہ کی رضا کے لیے محبت رکھے، وہ کفر میں واپس لوٹنے کو ایسا برا جانے جیسا کہ آگ میں ڈالے جانے کو برا جانتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو نیکی کر کے خوش ہو اور برائی کر کے پریشان ہو وہ مومن ہے۔ جو شخص سوتے وقت 21 بار بسم اللہ پڑھتا ہے تو اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کی ہر سانس کے بدلے نیکی لکھو۔ آپ کے جتنے دوست ہیں ان سب کو سینڈ کریں اور دیکھیں آج آپ کی وجہ سے کتنے لوگ بسم اللہ پڑھتے ہیں۔ فرمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مصیبت کے وقت چیخو پکار کے بجائے صبر اختیار کرنے کی عادت بناؤ تاکہ خدا تمہاری مصیبت کو دور کرے۔ رات کا کھانا نہ چھوڑو چاہے ایک میٹھی کھجور کیوں نہ ہو، کیونکہ رات کا کھانا چھوڑنا آدمی کو ضعیف کر دیتا ہے۔ خوف سے تنہائی میں رونے کے سوا کوئی بھی چیز اللہ کی ناراضگی کو نہیں مٹا سکتی۔ اللہ اس شخص کو آباد رکھتا ہے جو حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سن کر دوسروں کو پہنچائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان 2 چیزوں سے نفرت کرتا ہے، ایک موت سے، دوسرا مال کی کمی سے۔ حالانکہ موت دنیا کے جھگڑوں سے نجات دلاتی ہے اور مال کی کمی مقام حساب کی تکلیف کو کم کرتی ہے۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں ایک جگہ سوئے ہوئے تھے کہ ایک درخت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کرنے کے لیے پاس آ گیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سایہ کر کے واپس چلا گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سارا واقعہ بیان کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس درخت نے اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگی تھی کہ مجھے آ کر سلام کرے تو اس کو اجازت دے دی گئی۔ حضور گھر تشریف لائے تو روٹی کا ٹکڑا گرا ہوا دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اٹھا کر صاف کیا اور کھا لیا اور فرمایا، اے عائشہ، عزت دار چیز کی عزت کرو، جب اللہ کسی قوم کا رزق چھین لیتا ہے تو واپس نہیں کرتا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی نے آ کر عرض کیا، مجھے کچھ سکھائیے لیکن زیادہ نہ بتائیے تاکہ میں اسے یاد رکھ سکوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غصہ مت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کسی بھی بلائی کے کام کو معمولی نہ سمجھو، اگر تم اپنے بھائی سے کھندہ پیشانی سے بات کرو گے تو یہ بھی بلے کام میں داخل ہے۔
مشکل وقت میں ہمیشہ دعا مانگا کرو، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے اللہ پاک کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ سجدہ طویل کرنے سے آنکھوں کی بینائی میں اضافہ ہوتا ہے۔ رکوع لمبا کرنے سے موہروں کے درد سے نجات پاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے تھے، ایک عورت بہترین لباس اور چہرہ مزین کر کے آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کو اس سے روکو، بنی اسرائیل پر لعنت اسی وجہ سے ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کامل مومن وہ ہے جو خوش اخلاق ہو اور گھر والوں کو نرم سلوک کرنے والا ہو۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔